مرتضى صلى الله عليه وسلم بار وزیدہ اللہ تعالیٰ کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم ساری مخلوق میں سب سے زیادہ بار وزیدہ ہیں. بعد از خدائے بزرگ تو قصہ مختصر, اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم پاک مرتضیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اس میں مرتضیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سو مرتبہ روزانہ پانے سے تمام لوگوں میں اعلیٰ مرتبہ